वेलकम टू द डेली फैक्ट्स। आज की वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं एक और दिलचस्प और बेहतरीन मौजू। आज की हमारी वीडियो का मौजू है कि दुनिया के 10 ऐसे कौन से वर्ल्ड रिकॉर्ड्स हैं जिनको आज तक कोई नहीं तोड़ सका और इन रिकॉर्ड्स को गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में महफूज कर दिया गया है। दोस्तों, दुनिया में कुछ ऐसे लोग भी गुजरे हैं और कुछ ऐसे जिंदा भी हैं जिनकी खसूसियात की वजह से वो दूसरे लोगों से मुनफरिद और अलग पहचान रखते हैं। उन लोगों की खसूसियात की वजह से उन्होंने वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम किए। वीडियो शुरू होने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली तमाम इंटरेस्टिंग वीडियो से आप मुस्तफीद हो सकें। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं उस औरत के बारे में जिसके लंबे नाखून की वजह से उसका ये रिकॉर्ड बन गया और उसके रिकॉर्ड को गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में शामिल किया गया। उससे पहले ये रिकॉर्ड अमेरिका की ही एक औरत के पास था जिसके नाखून सबसे लंबे थे। अब ये रिकॉर्ड डियाना के पास है। उनका ताल्लुक भी अमेरिका से है। उन्होंने 1997 से लेकर अब तक अपने नाखून नहीं काटे। दोस्तों, ये सुनने में तो बहुत अजीब लग रहा होगा कि इस औरत के नाखून को जब आप पैमाइश करें तो इसके एक नाखून की लंबाई 1306 सेंटीमीटर होती है, यानी कि 42 फुट और 10 इंच। दोस्तों, हम लोगों के नाखून 2-4 सेंटीमीटर जब हो जाते हैं तो हमें गंदगी महसूस होने लग जाती है और हम उनको काट लेते हैं, लेकिन डियाना ने अपने नाखूनों की वजह से ये वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम किया। डियाना से जब ये पूछा गया आपने अपने नाखून इतने लंबे क्यों किए, तो उन्होंने कहा 1997 से पहले वो और उनकी बेटी एक साथ नाखून बढ़ाया करती थी और काटा करती थी, लेकिन 1997 में उनकी बेटी की अचानक मौत के बाद उन्होंने उसकी याद को ताज़ा रखने के लिए नाखूनों को काटना छोड़ दिया और आगे भी उनका नाखून काटने का कोई मंसूबा नहीं है। दोस्तों, डियाना को एक नाखून की पॉलिश करते हुए तकरीबन 5 घंटे लग जाते हैं और नेल पॉलिश की बोतलें अलग। मजे की बात, उनके दोनों हाथों के नाखून एक जितने ही लंबे हैं। दोस्तों, अब जिस शख्स के बारे में हम बात करने जा रहे हैं दुनिया का अब तक का सबसे लंबा शख्स है। रॉबर्ट अमेरिका का रहने वाला था। रॉबर्ट 22 फरवरी 1918 को अमेरिका में पैदा हुआ और 15 जुलाई 1940 को मैनस्टी मिशिगन के एक होटल में फौत हुआ। रॉबर्ट की जब आखिरी बार लंबाई की पैमाइश की गई तो ये 2.72 मीटर यानी कि 8 फुट और 11 इंच पाया गया। रॉबर्ट की वफात के बाद उसको जिस ताबूत में दफन किया गया वो तकरीबन 10 फुट और 9 इंच लंबा और 32 इंच चौड़ा था। रॉबर्ट ने सिर्फ 22 साल की उम्र पाई और उस कम उम्री में उसका ये वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम हुआ जिसको कोई अभी तक नहीं तोड़ सका। रॉबर्ट की 21वीं सालगिरह पर जब उनका आखिरी बार चेकअप किया गया तो उनका वजन 222.7 किलोग्राम था। रॉबर्ट के जूते का साइज भी बहुत बड़ा था जो कि तकरीबन 47 सेंटीमीटर लंबा था। रॉबर्ट के बाजों की लंबाई तकरीबन 9 फीट और 6 इंच थी और उनका साइज कलाई से लेकर दरमियानी उंगली की नोक तक 32.4 सेंटीमीटर था। रॉबर्ट की रोजाना की खुराक 8000 कैलोरीज थी जो कि औसत साइज के मर्दों की खुराक से तकरीबन 3 गुना ज्यादा थी। रॉबर्ट सिर्फ 9 साल की उम्र में अपने बाप को उठाने के काबिल हो गए थे जिनका उस वक्त वजन 77 किलोग्राम था। जी तो दोस्तों, अब बात करते हैं एक ऐसे शख्स के बारे में जिन्होंने अपनी कार पर इस वक्त तक का दुनिया का सबसे तवील तरीन सफर तय किया और वो वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाने में कामयाब हुए जिसको गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में दर्ज किया गया। उनका रिकॉर्ड अभी तक नाकाबिले शिकस्त है। ये रिकॉर्ड है इरविन गॉर्डन के नाम, जिन्होंने अपनी कार में सबसे ज्यादा सफर तय किया और एक वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया। 18 सितंबर 2013 को शाम के वक्त अपनी 1966 मॉडल वोल्वो की P1800 कार में ये सफर शुरू किया और 1 मई 2014 तक गॉर्डन ने 3,39,000 मील का सफर तय कर लिया था और ये दुनिया का सबसे लंबा सफर था जिसको एक कार पर तय किया गया था। गॉर्डन रोजाना की बुनियाद पर अपनी कार चलाते थे। उन्होंने एक ही बार में न्यूयॉर्क से वैंकूवर तक सबसे ज्यादा फासला तय किया। गॉर्डन ने अपनी गाड़ी वोल्वो P1800 को 30 जून 1966 को $4150 में खरीदा जब उनकी उम्र सिर्फ 25 साल थी। उनको कई दफा लोगों ने कार को बेचने का कहा तो गॉर्डन ने कहा कि अगर कोई मुझे इस कार के $1 फी मील के हिसाब से दे दे तो मैं उसे बेच दूंगा। गॉर्डन ने कहा कि अब जब उनके पास बिल्कुल नई गाड़ी आ गई है तो वो अब P1800 को थोड़ा वक्फा देने के बारे में सोच रहे हैं। जी तो दोस्तों, फ्रांस के जीन लुइस कोलमैन ने इस वक्त दुनिया में सबसे ज्यादा उम्र पाई और उनका रिकॉर्ड गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में दर्ज किया गया है। उन्होंने 122 साल और 5 माह की लंबी तरीन जिंदगी गुजारी। जीन लुइस 21 फरवरी 1875 को फ्रांस के शहर निकोलस में पैदा हुए और उनका इंतकाल 4 अगस्त 1997 को फ्रांस के शहर आर्लस में एक नर्सिंग होम में हुआ। 1896 में उन्होंने अपने दूर के कजन फ्रेंड निकोलस से शादी की। उनके शोहर 70 साल की
عمر میں وفات پا گئے۔ ان کی بیٹی 1934 میں مر گئی اور یہاں تک کہ ان کا پوتا 1963 میں کار حادثے میں وفات پا گیا۔ جین چونکہ وارثوں کے بغیر تھے، اس لیے اینڈرے فرینکوس نامی ایک شخص نے ان کے ساتھ معاہدہ کیا کہ وہ ان کے مرنے کے بعد ان کی وراثت کے مالک ہوں گے، مگر اسے ماہانہ 2500 فرانک ادا کرنے ہوں گے۔ آنڈرے اس وقت 47 سال کا تھا اور اس کو یہ آفر بہت اچھی لگی۔ 30 سال بعد آنڈرے کی ڈیتھ ہو گئی، مگر اس کے خاندان نے جین کو 2500 فرانک ماہانہ کی ادائیگی جاری رکھی۔ جب ان کی وفات ہوئی تب آنڈرے کے خاندان والے اس کو اس کی وراثت سے 2 گنا زیادہ رقم دے چکے تھے۔ جیوتی امنگیک دنیا کی سب سے چھوٹی عورت ہیں جن کا قد صرف 24.7 انچ ہے، یعنی کہ 2 فٹ۔ جیوتی 16 دسمبر 1993 کو انڈیا کے شہر ناگپور میں پیدا ہوئی۔ ان کو 16 دسمبر 2011 میں ان کی 18ویں سالگرہ کے موقع پر ماپا گیا تو ان کا قد صرف 2 فٹ تھا اور اسی وجہ سے ان کا نام گنیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں درج کیا گیا۔ اس سے پہلے یہ اعزاز امریکہ کی ایک خاتون کیرجٹ جارڈن کو حاصل تھا جن کا قد 2 فٹ اور 3 انچ تھا، اور پھر یہ اعزاز جیوتی کو حاصل ہوا جو کہ صرف 2 فٹ کی تھی۔ جیوتی نے یہ اعزاز حاصل کرنے کے بعد کہا کہ یہ ریکارڈ حاصل کرنے کے بعد وہ بہت بہتر محسوس کر رہی ہیں، وہ بہت مقبول اور اہم محسوس کرتی ہیں۔ جیوتی بگ باس 6 ایک انڈین ٹی وی شو کی مہمان بھی بنی۔ جیوتی ایک ایکٹریس بھی ہیں جو کہ کئی فلموں اور ٹی وی سیریز میں کام کر چکی ہیں۔ یہ ریکارڈ حاصل ہے برج الخلیفہ کو۔ برج الخلیفہ دبئی میں موجود ہے اور اس کی کل لمبائی 828 میٹر ہے جو کہ تقریباً 2716 فٹ بنتی ہے۔ اس بلڈنگ کی تعمیر کا آغاز 17 ستمبر 2004 کو ہوا اور 1 اکتوبر 2009 کو یہ بلڈنگ اپنی تکمیل کو پہنچی۔ دوستو، اس بلڈنگ کو ایسی شیپ دی گئی ہے کہ 828 میٹر اونچا ہونے کے باوجود بھی اس پر ہوا کا کوئی اثر نہیں ہوتا۔ برج الخلیفہ کو ایمار پراپرٹی نے تیار کیا جس کی سربراہی امریکہ کے ماہر تعمیرات ایڈریان سمتھ کر رہے تھے۔ برج خلیفہ کے بننے سے پہلے یہ ریکارڈ تائیوان کی ایک بلڈنگ کو حاصل تھا جو کہ تقریباً 508 میٹر بلند ہے۔ پھر 2009 میں برج خلیفہ نے یہ ٹائٹل اپنے نام کیا۔ برج خلیفہ کی تعمیر میں 12,000 سے زیادہ لوگوں نے حصہ لیا۔ اس بلڈنگ کے بیرونی حصے میں تقریباً 26,000 شیشے کے پینل استعمال کیے گئے ہیں اور ان کا تمام بلڈنگ مٹیریل کو صاف کرنے کے لیے تقریباً 3 ماہ لگ جاتے ہیں۔ برج خلیفہ کا ریکارڈ آنے والے دنوں میں ٹوٹنے والا ہے کیونکہ سعودی عرب کے شہر جدہ میں جدہ ٹاور کے نام سے ایک بلڈنگ زیر تعمیر ہے جس کو 1000 میٹر اونچا بنانے کی کوشش کی گئی ہے۔ یہ بلڈنگ تعمیر ہونے کے بعد دنیا کی پہلی 1 کلومیٹر اونچی بلڈنگ ہوگی اور برج خلیفہ سے 172 میٹر لمبی ہوگی۔ دوستو، اگلا ریکارڈ ایک پہاڑی کو حاصل ہے۔ یہ پہاڑی ایشیا کے ایک چھوٹے سے ملک نیپال میں ہمالیہ کے پہاڑی سلسلے میں واقع ہے۔ اس پہاڑی کا نام ماؤنٹ ایورسٹ ہے جو کہ دنیا کی سب پہاڑیوں سے بلند ترین ہے۔ ماؤنٹ ایورسٹ کو پیک ایکس وی کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ اس کی کل بلندی 8850 میٹر ہے جو کہ 29,035 فٹ بنتی ہے۔ اس پہاڑی کا نام یوکے کے کرنل جارج ایورسٹ کے نام پر رکھا گیا ہے جنہوں نے اس پہاڑی کو دریافت کیا تھا اور پھر اسے دریافت کرنے کے بعد اس پہاڑی کو ماؤنٹ ایورسٹ کا نام دیا گیا۔ اس پہاڑی کو سب سے پہلے 1953 میں نیپال کے تینزنگ مورگے اور نیوزی لینڈ کے ایڈمنڈ ہیلری نے سر کیا اور اس پہاڑی کو قابل شکست قرار دیا۔ ماؤنٹ ایورسٹ اپنی بلندی کی وجہ سے بہت سے کوہ پیماؤں کو اپنی طرف کھینچتی ہے اور اس پر چڑھنے کی کوشش میں کئی لوگ اپنی جان کی بازی ہار چکے ہیں۔ دوستو، کھیل کے میدان میں بھی کئی کھلاڑیوں نے ایسے ریکارڈز بنائے ہیں جن کو توڑنا بہت مشکل ہے، وہ چاہے کرکٹ کا کھیل ہو یا فٹ بال یا پھر ہاکی۔ اب ہم بات کرنے جا رہے ہیں ایک ایسے فٹ بال پلیئر کے بارے میں جس نے اب تک فٹ بال کی دنیا میں سب سے زیادہ گولز کیے ہیں اور ان کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ ان کا نام گنیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں بھی درج کیا گیا ہے۔ ہم بات کر رہے ہیں برازیل کے پیلے کے بارے میں۔ پیلے 23 اکتوبر 1940 کو برازیل میں پیدا ہوئے۔ پیلے نے اپنے کیریئر کے دوران 7 ستمبر 1956 سے لے کر 1 اکتوبر 1977 تک 1363 میچز میں 1289 گولز کیے جو کہ اب تک کے دنیا کے سب سے زیادہ گولز مانے جاتے ہیں۔ پیلے کے کیریئر کا بہترین سال 1959 تھا جس میں انہوں نے 126 گول کیے۔ دنیا میں ایک ایسا شخص موجود ہے جس کی لمبی ناک کی وجہ سے اسے یہ ورلڈ ریکارڈ حاصل ہے۔ اس شخص کا نام محمد اوزیارک ہے۔ یہ ترکی کا رہنے والا ہے۔
اس کی ناک کا سائز آخری بار 18 مارچ 2010 کو کیا گیا تو اس کی ناک 3.46 انچ لمبی تھی، یعنی کہ 8.80 سینٹی میٹر۔ دوستوں مزے کی بات تو یہ ہے کہ اس کی ناک 18 مارچ 2010 کے بعد ابھی تک بڑی نہیں اور اس کا سائز وہی ہے جو 18 مارچ 2010 کو تھا۔ محمد نے ایک شو میں بتایا کہ میں اپنی ناک سے بہت خوش ہوں اور میرا اسے تبدیل کرنے کا کوئی ارادہ نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ میں دنیا میں مشہور ہوں اور لوگ میری ناک کی وجہ سے مجھے جانتے ہیں۔ دوستو دنیا کا سب سے بڑا اسپائڈر ایک نر مکڑی ہے اور یہ پرندوں کو کھا جاتی ہے۔ اس مکڑی کو پہلی بار اپریل 1965 میں ریوکیورو وینزویلا میں دیکھا گیا تھا۔ یہ مکڑی سورینام اور گیانا کے ساحلی برساتی جنگلات میں پائی جاتی ہے۔ اس مکڑی کا سائز 11 انچ یعنی کہ 28 سینٹی میٹر ہے، جو کہ ایک عام مکڑی کے سائز سے تقریباً 3 گنا زیادہ ہے۔ اسی کے سائز کی وجہ سے اس کو پوری دنیا میں مقبولیت حاصل ہوئی۔ اس مکڑی کو گنیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں درج کیا گیا ہے۔ اس مکڑی کا نام تھریپوسا بلونڈی ہے۔ ابھی تک دنیا میں اس سے بڑی مکڑی نہ دیکھی گئی اور نہ اس کی امید کی جا رہی ہے۔